अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जनाब, सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो आज मैंने आपके साथ बड़ी बड़ी खबरें शेयर करनी हैं। एक तरफ तो आज मैंने आपके साथ खबर शेयर करनी है कि पाकिस्तान के जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स थे, ख़ासतौर पर जो बैरून मुल्क बैठे हुए थे, जिन्होंने आप लोगों को 9 मई के वाक़यात में उकसाया और लोगों को पागल बनाया और अपने ही लोगों को रियासत के खिलाफ भड़काया, उन सब की जायदादें ज़ब्त करने का हुक्म जारी हो गया। यहाँ तक कि उनके पासपोर्ट्स और उनके जो ID कार्ड्स हैं उनको भी ब्लॉक कर दिया गया है। और जो हुक्म जारी हुआ है वो किस किस यूट्यूबर के खिलाफ हो गया है और इसमें और नरगे में कौन कौन लोग आने वाले हैं, इन तमाम चीज़ों की तफसीलात आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। इसके अलावा आपको बताना है कि अमेरिका ने जो एक करारदाद पास की है जिसमें उन्होंने कहा है कि जी 8 फरवरी के जो इलेक्शंस थे वो मुतनाज़ थे और उसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए और ये इसके अंदर PTI के कौन कौन से लोग मुलव्विस थे और किन किन लोगों ने ये करारदाद पास करवाई है और उसके जवाबी वार के तौर पे पाकिस्तानी रियासत ने अमेरिका की इस करारदाद का कैसे मुंह तोड़ जवाब दिया है, उसके बारे में भी आज आपको बताऊंगी। इसके अलावा और भी बहुत सारी खबरें हैं जो आज के वीडियो में शेयर करनी है। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। तो जनाब सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो 2 दिन से एक बड़ा शोर गुगा हो रहा है, बहुत ही इस बारे में बातचीत हो रही है, और वो ये है कि अमेरिकी कांग्रेस ने जो करारदाद पास की है। और अमेरिकी कांग्रेस कौन होती है भाई? वो इमरान खान जो कहा करते थे कि एब्सोल्युटली नॉट, हम अमेरिका की डिक्टेशन नहीं लेते, आज वही PTI वाले इस बात के बारे में बहुत खुश हो रहे हैं क्योंकि करारदाद पास करवाने वाले भी वो लोग हैं। ये शहबाज गिल जैसे भगोड़े जो हैं वो वहाँ पर जाकर, और ख़ास तौर पे कुछ लोग कह रहे थे कि बाहर के ममालिक में इस तरह की करारदादें पास करवाने में डॉक्टर्स का बड़ा किरदार होता है और पाकिस्तान के अंदर जो डॉक्टर्स की बड़ी तादाद है वो यूथियाज़ की है। तो उन्होंने जो है वो ख़त लिखा पहले IMF को कि जी पाकिस्तान को फंड्स ना दिए जाएँ। उसके बाद जो है वो अमेरिका के थ्रू इन्होंने करारदाद पास करवाई कि इमरान खान को छोड़ा जाए। अब उसके पीछे रीज़न क्या है, मेरा सवाल है, यानी बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो मैं इस सवाल का जवाब देना चाहती हूँ। बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि अगर इमरान खान तो अमेरिका को गालियां देते रहे हैं, इमरान खान तो अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहते रहे हैं, तो अब अमेरिका जो है वो खुलकर क्यों इमरान खान की सपोर्ट कर रहा है? यहाँ तक कि इसराइल के वीडियोस मौजूद हैं जो करारदाद अक़वाम मुत्तहिदा में उन्होंने बैठकर इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया। तो ऐसा क्यों हो रहा है? इसके पीछे रीज़न ये है कि आप लोग जानते हैं कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में उन्होंने CPAC को बंद करवा दिया था। अब जब से नई हुकूमत आई है और जो हमारे नए आर्मी चीफ हैं वो बड़े ही कंसर्न है इस चीज़ को लेकर, और आपको पता है कि CPAC को दोबारा शुरू करने के लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ देनी पड़ी हैं। ख़ासतौर पर चाइना ने कहा कि हमारे लोग आते हैं और वो मर जाते हैं, दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ होती हैं, आप हमें सिक्योरिटी की मुकम्मल फुल प्रूफ गारंटी देते हैं तो फिर ही हम अपने इंजीनियर्स को और अपने लोगों को भेजेंगे और CPAC को दोबारा से अपग्रेड करेंगे। तो जब ये सारी यकीन हानियाँ हो गई, उसके बावजूद चाइना ने अपने जो सियासी लोग थे उनको यहाँ पाकिस्तान में भेजा सियासी नब्ज देखने के लिए। उसके बाद जाकर अब जब CPAC पाकिस्तान की तरक्की का एक नया बाब शुरू होने वाला है तो इस बात के ऊपर तकलीफ है जी अमेरिका को, जिसकी वजह से अमेरिका दोबारा से खान साहब को सपोर्ट करने पे तैयार हो गया कि कोई गल नहीं, उतू उतू वो कहते ना, उतू मियाँ तस्बी ते विचू मियाँ कसबी, यानी ऊपर ऊपर से अमेरिका को बुरा कहते रहना है, एब्सोल्युटली नॉट कहते रहना है। और वैसे आपको याद होगा कि इमरान खान ने ट्रंप से जब मुलाकात की थी तो वहाँ पर सर जितने भी सहाफ़ी आए थे उन सबको उन्होंने मना किया था कि आपने मुझसे आफिया सिद्दीकी के बारे में बात नहीं करनी। तो फिर किसी को आफिया सिद्दीकी के ऊपर सवाल नहीं करने दिया गया था, और एक सहाफ़ी ने जब पूछा था तो इमरान खान ने बहुत माइंड किया था। फिर ये वही इमरान खान है ना जिन्होंने ट्रंप के साथ दोस्ती को निभाते हुए कश्मीर का सौदा किया था और फिर उसके बाद आर्टिकल 370 लग गया था। अब ये वही इमरान खान है जिन्होंने कहा था कि जनाब अमेरिका के साथ एब्सोल्युटली नॉट है, अमेरिका ने मेरी हुकूमत को गिराया है, अमेरिका ने साइफर भेजा और ये सारा कुछ करवाया। और उसके बाद यही वो इमरान खान है जिनके तमाम जो दोस्त अहबाब हैं, शहबाज गिल से लेकर जितने भी लोग हैं वो सारे अमेरिका में फरार हैं, वहाँ पर पनाह लेकर बैठे हुए हैं। और अब अमेरिका से करारदाद का पास होना और इसराइल का इसकी हिमायत करना, ये तमाम वो बातें हैं जो डॉक्टर इसरार अहमद ने और हकीम सईद साहब ने आज से 25-25 साल पहले आप लोगों को बता दी थी। मैं तो इसमें अपनी इस्टेब्लिशमेंट को कसूरवार कहूँगी, चाहे वो जनरल ज़हीरुल इस्लाम हो, चाहे जनरल बाजवा हो, जनरल रहील हो या कोई भी हो, या फैज साहब हो, जिसने इमरान खान को सपोर्ट किया है। क्या वो अंधे थे? पाकिस्तान के अंदर 7वें नंबर पे आती है हमारी मारखोर, लेकिन मारखोर को इतना ही नहीं पता था कि हकीम सईद जैसे लोग 25 साल पहले बता के चले गए कि यहूदी लॉबी इनको सपोर्ट कर रही है। आज इसराइल 75 साल तारीख में आज तक आपने देखा कि पाकिस्तानी किसी मुसलमान की के बारे में आवाज़ उठाई हो अमेरिका ने या इसराइल ने, लेकिन इमरान खान के बारे में उठाई जा रही है। ये चीज़ें आपको सोचनी चाहिए। बहरहाल तो मैं आपको बता दूं कि अब अमेरिकी कांग्रेस की करारदाद के खिलाफ कौमी असम्बली में जो करारदाद मंजूर हुई है, यानी कि हमारी जो अपनी कौमी असम्बली है उसमें अमेरिका के खिलाफ जो है वो करारदाद मंजूर कर ली गई है। कौमी असम्बली में करारदाद की तहरीक रुकने असम्बली
شائستہ پرویز ملک نے پیش کی ہے، اور قرارداد میں کہا گیا ہے کہ امریکی ایوان نمائندگان کی قرارداد پہ تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ ایوان فروری 2024 کے انتخابات میں پاکستانیوں کے ووٹ کے استعمال کے بارے میں ریمارکس پر تشویش کا اظہار کرتا ہے۔ قرارداد میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ امریکی قرارداد مکمل طور پہ حقائق پر مبنی نہیں ہے۔ پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے جو اپنے اندرونی معاملات میں مداخلات برداشت نہیں کرے گا۔ متن میں کہا گیا ہے کہ ایوان امریکہ اور عالمی دنیا سے غزہ اور مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے عوام کی مشکلات کا نوٹس لینے کا مطالبہ کرتا ہے، کیونکہ یہ بات بالکل جائز ہے۔ آپ دیکھیں کہ امریکہ جو آج پاکستان کے اندر عمران خان کے حق میں قرارداد پاس کر رہا ہے، وہی امریکہ اسرائیل کو اتنی کھلی چھوٹ دے رہا ہے، ان کو اسلحہ دے رہا ہے کہ آپ فلسطین کے اندر جو کچھ کریں، غزہ کے اندر جو کچھ کریں، کشمیر کے اندر، وہاں ان کو خیال نہیں آ رہا کہ انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں۔ جبکہ امریکی کانگریس کو غزہ اور مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر توجہ دینی چاہیے، یہ کہا گیا ہے ہماری قرارداد کے اندر۔ اور قرارداد میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایوان امریکہ کے ساتھ برابری کی سطح پر باہمی تعلقات کے فروغ کا خواہاں ہے۔ بہرحال امریکی کا جو قرارداد ہوئی ہے پیش، اس میں میں آپ کو بتا دوں کہ 26 جون کو امریکہ کے ایوان نمائندگان نے 8 فروری 2024 کو پاکستان میں ہونے والے انتخابات میں ووٹنگ کے بعد یعنی ان کا کہنا یہ ہے کہ ہیر پھیر ہوئی ہے، اور اس کے دعووں کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کے حق میں قرارداد کو بھاری اکثریت سے منظور کرتے ہوئے جنوبی ایشیا کے ملک کی جمہوری عمل پہ عوام کی شمولیت پر زور دیا تھا۔ انتخابات میں دھاندلی کے معاملے پہ سب سے زیادہ قوت کے سابق وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اٹھایا گیا تھا۔ یعنی کہ تحریک انصاف کے جتنے بھی پٹھو بیٹھے ہوئے نا امریکہ کے اندر، ان سب نے، اور مجھے یاد آ رہا ہے تھوڑے دن پہلے یہ شاہین سے بھائی نے کہا تھا کہ وہ جو 1 سال کے بعد ہونا تھا وہ 6 ماہ کے اندر اندر ہو جائے گا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کی دھمکیاں وہ آ کر ٹویٹس میں لکھتے ہیں، اور اگلے ہی دن ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی نیا کٹا کھلا ہوتا ہے اور وہ کٹا آپ کے سامنے ہے۔ پی ٹی آئی والے جو ہے نا وہ معذرت کے ساتھ زومبیز بن چکے ہیں، اور وہ اتنے زیادہ خطرناک ہو گئے ہیں کہ وہ اب اپنے ہی لوگوں پر حملہ کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس کا آپ کو اسکرین کے اوپر شاید وہ بلر کر کے میرا ایڈیٹر دکھا دے کہ انہوں نے جناب حملہ کیا عمر ایوب کے اوپر، پھر اس کے بعد انہوں نے زخمی کیا نعیم پنجوتھا کو، اور جو یہ کچھ کر رہے ہیں، اور ان کے اپنے ہی لوگ ٹویٹس کر کے دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جی یہ ہم نے کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور اہم خبر دے دیتی ہوں، اور وہ یہ ہے کہ عادل باجا نامی شخص جو پاکستان سے مفرور ہے، کورٹ مارشل اس کا ہوا ہے، پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کرتا ہے، اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کرتا ہے، پاکستان کے خلاف مل کر را کے ساتھ کام کرتا ہے، اس کے سمیت یہ صابر شاکر سمیت جو 6 یوٹیوبرز ہیں اور جو خود کو نام نہاد صحافی کہتے ہیں، ان سب کی جائیدادیں ضبط کرنے کا حکم آ گیا ہے، اور ان کے شناختی کارڈز جو ہیں وہ بلاک کرنے کا حکم آ گیا ہے۔ کیا معاملات ہیں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے اشتعال انگیزی اور تشدد پر اکسانے کے مقدمے میں اشتہاری ہونے پر یوٹیوبر عادل راجہ، شاہین صہبائی، معید پیرزادہ، صابر شاکر، حیدر مہدی اور وجاہت ایس خان کی جائیدادیں ضبط اور شناختی کارڈ بلاک کرنے کا حکم فائنلی دے دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے تحریری احکامات جاری کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو اشتہاری ملزمان یوٹیوبرز عادل راجہ، شاہین صہبائی، معید پیرزادہ، صابر شاکر اور حیدر مہدی اور وجاہت ایس خان کی منقولہ اور غیر منقولہ جائیدادیں فرق کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ یہاں پر آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ عدالت نے چیئرمین نادرا کو ملزمان کے شناختی کارڈز نائکوپ، جبکہ ایف آئی اے کے ڈی جی کو ملزمان کے پاسپورٹس بلاک کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عدالت نے احکامات پر عمل درآمد کی رپورٹ 15 دن میں طلب کر لی ہے، اور ملزمان کے خلاف استغاثہ کے گواہان کے بیانات قلم بند کر لیے ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے 10 جولائی تک تمام متعلقہ محکموں کو عمل درآمد رپورٹ جمع کرانے کی ہدایات کر دی ہیں، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ عادل راجہ، شاہین صہبائی، معید پیرزادہ، صابر شاکر، حیدر مہدی اور وجاہت ایس خان کے خلاف اشتعال انگیزی اور لوگوں کو تشدد کے اوپر اکسانے کے الزامات ہیں۔ 9 مئی کے واقعات میں یہ لوگ لائیو آ کر لوگوں کو تمام جو جگہ ہیں وہ دکھاتے رہے ہیں، ان کو اکساتے رہے ہیں، ان کو بتاتے رہے ہیں کہ آپ نے کہاں کہاں پر حملہ کرنا ہے، کب کب کرنا ہے، کس کس طرح کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ یہ وہ تمام لوگ ہیں جو اپنی وابستگی پی ٹی آئی کے ساتھ شو کرتے رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو ہی ورغلا کر، خاص طور پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جن کو نہیں پتا تھا کہ پاکستان کے اندر کیا ایگزیکٹ حالات چل رہے ہیں، انہوں نے نہ صرف ریاست کے خلاف ان کو اکسایا، بلکہ انہوں نے
فنڈز کی مد میں بہت بڑا پیسہ جو ہے وہ کھایا. یہاں تک کہ عادل راجہ کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا کہ عادل راجہ نے لوگوں سے یہ کہہ کر پیسہ ہتھیایا تھا, جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں, جو عام لوگ ہیں جن کو نہیں پتا کہ سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے, تو عادل راجہ جیسے شخص نے یہ کہا تھا کہ جناب آپ لوگ مجھے فنڈز جمع کروائیے اور ہم لوگ جو ہیں وہ عمران خان کا مقدمہ جو ہے وہ اقوام متحدہ میں جا کر لڑیں گے. اور لوگوں نے بیوقوف بن کے اس شخص کو کروڑوں روپیہ دیا تھا. اس کے علاوہ آپ جیسے جو لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے والے ہیں, وہ جو معصومیت میں مارے گئے, وہ ان لوگوں کو سن کے سمجھتے رہے کہ پتہ نہیں کون سا انقلاب آنے والا ہے اور نعوذ باللہ کوئی غزوہ ہند کے بعد کوئی بڑی جنگ ہونے والی ہے تو وہ یہ کروانے والے ہیں. اور خدا نخواستہ ریاست کے خلاف جو باتیں یہ لوگ کرتے رہے ہیں وہ بالکل بے بنیاد تھیں, وہ بالکل جھوٹ تھیں. صرف اور صرف مقصد ان کا یہ تھا کہ یوٹیوب پہ آپ نے ان کو ملینز ویوز دیے اور وہاں سے بھی انہوں نے پیسہ کمایا, آپ لوگوں سے انہوں نے فنڈز بھی اکٹھے کیے, آپ لوگوں کو انہوں نے گمراہ بھی کیا اور لوگوں کے دلوں میں نفرت بھی ڈالی. اپنے ہی لوگوں کو اپنے ہی لوگوں سے لڑوانے میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا. لیکن یہاں پر میرا اپنی عدالتوں سے بھی ایک سوال ہے کہ جہاں پر آپ عام یوٹیوبرز جو کئی بار بھی بیٹھ کر کوئی بھی بک بک کر لیتے ہیں, بکواس کر لیتے ہیں, ان کے خلاف تو آپ نے یہ سارا کچھ کر دیا. ان کے تو آپ نے نائکاپ, ان کے آئی ڈی کارڈز, ان کے ڈاکیومنٹس, ان کی ہر چیز کو آپ نے بلاک کر دیا. پاکستان میں ان کی جائیدادوں کو بھی آپ نے بلاک کر دیا. وہیں پر جو اس چیز کا ماسٹر مائنڈ تھا, جس نے آپ کو نو میں کرنے کے لیے اکسایا, جس نے آپ کو اپنے اداروں کے خلاف لڑوانے کی باتیں کی, جس نے کشمیر کو بیچا, جس نے جو ہے ٹرمپ کے ساتھ بیٹھ کر آپ کو یہ کہا کہ مجھ سے عافیہ صدیقی کے سوال نہیں کرنے ہیں, اس کے خلاف ابھی تک کیوں کچھ نہیں ہو رہا؟ اس کو پھر کیوں ریلیف مل رہا ہے؟ یہ تو پھر سراسر زیادتی ہے. یا تو پھر آپ اس کو بھی سزا دیجیے, اگر آپ نے اس کو سزا نہیں دینی اور ہر مقدمے میں آپ نے اس کو بری کرنا ہے, تو پھر اس کے احکامات پہ چلنے والے یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے لوگوں کی ذہن سازی کی ہے, پھر ان کو آپ اگر سزا دیتے ہیں تو یہ بھی غلط بات ہے. بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئیے کمنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.